अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू शारा दस्तूर। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को वार्म वेलकम। नाजरीन, रेड जोन में अब से कुछ देर पहले यकीनन हालात कशीदा थे, क्योंकि हमने देखा जैसे सिंध हाउस पर पीटीआई के कुछ कारकुनान आए और उन्होंने गेट वगैरह वहां के तोड़े। पुलिस ने फिर उनको गिरफ्तार किया। गोया ये कि अब ये बताया जा रहा है कि उनको फिर अब रिहा कर दिया गया है माफ़ी तलाफ़ी के बाद, लेकिन यकीनन ये एक डिसटेस्टफुल वाक़या था और कतन नहीं होना चाहिए था। इस हवाले से नाजरीन अब बताया ये जा रहा है कि अब शायद कुछ सिचुएशन बेहतर हुई है, लेकिन पुलिस की भारी नफरी ऑल अक्रॉस द रेड जोन हमें नजर आ रही है, क्योंकि इस वक्त यकीनन हालात ऐसे हैं और गालिबन उनका तकाजा भी है। ऐसे में नाजरीन कल सिचुएशन थोड़ा सा ज्यादा इंटेंसिफाई तब हुई जब सिंध हाउस से बाकायदा जो मुनहरिफ अरकान हैं पीटीआई के, उनकी वीडियोस आना शुरू हो गई। उन्होंने बाकायदा इंटरव्यूज देना शुरू कर दिए और कोई वहां पर जो लोग मौजूद हैं, तकरीबन 12 बताए जा रहे हैं कि 12 लोग वहां मौजूद हैं, जिसमें खवातीन भी एमएनएज हैं और जो मेल हजरात हैं, मेल एमएनएज हैं वो भी हैं, दीगर जो रिजर्व सीट्स के अलावा हैं वो भी मौजूद हैं, तो इलेक्टेड एमएनएज भी हैं। खैर नंदलेस नाजरीन उसके बाद से ये सिचुएशन तब इंटेंसिफाई हुई। हुकूमत ने इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह की। अपोजिशन का बहरहाल ये दावा है कि ये अपने ज़मीर की आवाज़ सुनकर इन्होंने ये फैसला किया है और इसलिए वोट देना इनका हक है। गोया ये नाजरीन के पीपल्स पार्टी की तरफ से भी एक लेटर हमने ज़रूर देखा था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि उनके अपने जो एमएनएज हैं वो भी पार्टी पॉलिसी के और पार्टी डिसिप्लिन के पाबंद हैं। तमाम बातें अपनी तरफ नाजरीन, लेकिन बात यह है कि इस पूरी चीज़ को खुश असलूबी से तय होना चाहिए। किसी भी खुदा न ख्वास्ता एनार्की की तरफ ना जाया जाए, कोई बदमज़गी ना हो, क्योंकि हम बहुत एक क्रूशल जंक्चर पर खड़े हैं। 23 मार्च की परेड है, फिर ओआईसी कॉन्फ्रेंस है, तो बहुत सारी इस तरह की चीज़ें हैं और ऑलरेडी इंटरनेशनल जो सुर्खियां हैं वो पाकिस्तान के हवाले से वैसे भी कोई बहुत पॉजिटिव नहीं रहती हैं, तो इसलिए तमाम को, अपोजिशन को, हुकूमत को, दोनों का इस बात का ख्याल रखना चाहिए। वैसे नाजरीन जो मुनहरिफ अरकान का मामला है, जिनके ऊपर हुकूमत कहते हैं कि ये हॉर्स ट्रेडिंग है, खुली खुली हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है और पैसा लगाया गया है सिंध हुकूमत की तरफ से, जो उनको एनएफसी के तहत पैसा मिला है वो इन तमाम अरकान को अपनी तरफ करने के लिए और इनके वोट खरीदने के लिए लगाया जा रहा है। ऐसे में आवाम का भी गम गुस्सा सामने आ रहा है, क्योंकि जैसे राजा रियाज साहब हैं, उनकी हमने एक वीडियो देखी कि उनके जो इलाके के लोग हैं, वोटर्स वगैरह हैं, उन्होंने चूंकि उनको इस बात पर टिकट दिया कि वो पीटे टिकट पर इलेक्ट हुए थे 2018 में, तो उनका भी गम गुस्सा सामने आ रहा है। एक गालिबन वीडियो भी, एक ऑडियो कॉल आई थी जिसमें राजा रियाज साहब अपने एक वोटर से बात कर रहे हैं और उनके वोटर उनको इसी हवाले से कह रहे हैं कि ये आपने क्या किया है। खैर नाजरीन तमाम मामला अपनी तरफ है, लेकिन इसके कानूनी पहलू, इसके आईनी पहलू, दोनों का जायजा लेना जरूरी है। ऐसे में हुकूमत ने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस दायर कर दिया है कि 2018 का जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से जो एक क्लियर कट लाइन देता है, तो हुकूमत ये चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अब उनकी रहनुमाई करे, कि सुप्रीम कोर्ट बताए कि 63A को कैसे लागू किया जाएगा। जो मुनहरिफ अरकान है वोट डालने से पहले क्या उनके खिलाफ कोई एक्शन हो सकता है, और जो अगर उनकी नाअहली होगी तमाम तर 63A को वायलेट करने के बाद, वो क्या वोट से पहले होगी, वोट के बाद होगी, क्या वो ताहयात नाअहली होगी या टेम्परेरीली होगी। तो हुकूमत चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट उनकी इस हवाले से रहनुमाई करें। गोया ये नाजरीन अपोजिशन के हवाले से ये बात जरूर हमें करनी चाहिए कि अब से कुछ टाइम पहले तक वजीर दाखिला जनाब शेख रशीद ये कहते थे कि ये एहसान है और ये हुकूमत के हवाले से एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, नेमत है हुकूमत के लिए कि अपोजिशन में कोई दमखम नहीं है। लेकिन अब अपोजिशन नाजरीन नो कॉन्फिडेंस वोट की तरफ भी जा रहे हैं। उन्होंने अरकान भी जो भी है, हॉर्स ट्रेडिंग है या जो भी मामला है वो अब आगे प्रोब होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है कि हॉर्स ट्रेडिंग हुई है, ज़मीर की आवाज़ है, क्या मामला है इसके ऊपर बिल्कुल, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी सामने आकर इस पे मामला क्लियर करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वैसे दीगर मामला पे खासा प्रोएक्टिव रहता है, इस मामले पे अभी तक इलेक्शन कमीशन की तरफ से हमने कोई मौक़िफ़ नहीं सुना है। उनकी भी क्लैरिटी इस मामले पर बड़ी ज़रूरी है और यकीनन इसको प्रोब होना चाहिए कि ये क्या वाक़ईतन ये लोग इन्हिराफ कर रहे हैं पार्टी से या फिर इनके पीछे कोई और अवामिल है। खैर नाजरीन तमाम मामले पर हम बात करेंगे, आगे क्या होने जा रहा है, तमाम मामले को खुश असलूबी से कैसे हल कराया जाए। आज वफाकी वुज़रा ने जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें भी उन्होंने कुछ अहम बातें की। उन्होंने ये कहा कि इत्तेहादी कहीं नहीं जा रहे हैं और उन्होंने अभी भी इस बात को अश्योर करा है। फिर -1 की जो बाज़गश्त हो रही है उसके हवाले से भी वफाकी वुज़रा ने कहा है कि कोई इस किस्म की पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट नहीं करती है। दूसरी तरफ नाजरीन अपोजिशन जो है वो बज़िद नजर आते हैं और उन्होंने फिर स्ट्रेस किया है बार बार अपने प्रेस टॉक्स में कि क्योंकि ये इन जो मुनहरिफ अरकान हैं तो इनके होने की वजह से जो हुकूमत है वो अपना एक जो मेजॉरिटी वोट है वो खो चुके हैं पार्लियामेंट से, तो वैसे ही वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा देना चाहिए, ये अपोजिशन की डिमांड है। इत्तेहादियों की अब इस तमाम में क्या पोजीशन रहेगी, क्योंकि अभी पहले तो हम देख रहे थे इन तमाम मुनहरिफ अरकान के सामने आने से पहले इत्तेहादियों की पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, दोनों तरफ से बारगेन
وغیرہ اور باتیں مذاکرات سب کچھ چل رہا تھا، لیکن اب کیا پوزیشن ہوگی اتحادیوں کی، اس امور پہ بھی ہم روشنی ڈالیں گے، اور ایک ضروری پہلو کے اوپر ہم روشنی یہ ڈالیں گے کہ کیا اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس سکسیسفل ہو جاتا ہے، اپوزیشن کے پاس کیا اس وقت ملک کو چلانے کے لیے کوئی بہتر پلان ہے یا اس پورے الائنس کے پاس؟ تمام معاملے پر بات کریں گے، لیکن اس طرف جانے سے پہلے ایک کلپ ناظرین کے آگے ہم پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ ہے ممبر قومی اسمبلی رمیش کمار صاحب کا، پی ٹی آئی کے اس دفعہ ٹکٹ پر آئے ہیں، اس سے پہلے پی ایم ایل این اور پی ایم ایل کیو کا حصہ رہ چکے ہیں پچھلے اسمبلیز میں، پچھلے ادوار میں۔ تو اب سے کچھ میرا خیال ہے 2-3 ہفتہ پہلے کی یہ بات ہے کہ وہ ہمارے پروگرام پر تھے، اور انہوں نے کیا بات کی تھی، انہوں نے کیا دعویٰ کیا تھا کہ وہ پارٹی ڈسپلن سے قطعاً اختلاف نہیں کریں گے، یہ ان کی زبانی سنیے گا۔ اگر کوئی پارٹی کے حوالے سے کوئی ایسی جیسی ابھی لانگ مارچ کی بات آئی تو آدمی کو اپنی بات، اپنا موقف ضرور اختیار کرنا چاہیے، مگر پھر بھی پارٹی کا حکم ہوتا ہے، جیسے ابھی 4 تاریخ کو، یہ 3 تاریخ کو پہنچ رہے ہیں میرے پاس سرپار کر لازمی ہے میں وہ اس ریلی کو ویلکم کروں گا، چاہے میں چاہوں یا نہیں چاہوں، مگر پارٹی کا ایک ڈسپلن ہے، پارٹی کے ڈسپلن کے تحت ان کو ویلکم کروں گا۔ اب آ جائے عدم اعتماد کے اوپر، پاکستان کی ہسٹری کے اندر کبھی عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوتی، اور اسپیشلی حکومت کے خلاف عدم اعتماد کامیاب ہونا وہ بہت مشکل مراحل ہے۔ جب میاں محتمہ کے خلاف تھی اس وقت سارے لوگ، آج جیسے رائٹ لیفٹ کی پارٹیاں کٹھی ہوئی ہے، اس وقت رائٹ لیفٹ کی پارٹیاں بھی نہیں تھی۔ جی ناظرین، پارٹی ڈسپلن کے پابند ہیں، اور یہ کچھ ہفتہ پہلے جو رمیش کمار صاحب نے بات کی ہے ہماری پروگرام میں، تو اب ایسی کیا مختلف چیز ہو گئی کہ انہوں نے اپنی انفرادی رائے کے رکھنے کے ساتھ ساتھ کل انہوں نے بات کی ہے کہ وہ اپنا ووٹ بھی اپوزیشن کے پلڑے میں ڈال رہے ہیں۔ یہ ایک ضروری سوال ہے جو کہ ہم ٹیبل کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن یقیناً اس معاملے میں ناظرین تھوڑے ٹیمپریچرز کم رکھنے ہوں گے، تھوڑا اشتعال وغیرہ معاملے کو کم رکھنا ہوگا، اور عوام کو بھی ہم نے اسی راہ پر رکھنا ہوگا، کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا نخواستہ کسی کے اوپر بھی کوئی انٹورڈ سچویشن آ جائے۔ بات کا آغاز کرتے ہیں، اور میں تمام پینلسٹ کا تعارف کراؤں آپ سے۔ شاندانہ گلزار خان صاحبہ مجھے جوائن کر رہی ہیں یہاں اسٹوڈیوز میں، ممبر قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے، اور حکومت کا پرسپیکٹو ہمارے ساتھ رکھیں گی۔ بہت شکریہ آپ کا شاندانہ صاحبہ، ویری پرومیننٹ وائس فرام اور پارٹی۔ صابر علی بلوچ صاحب ناظرین مجھے جوائن کر رہے ہیں، اسٹالورٹ ہیں آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے، سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ، اور اپنی جماعت کا موقف ساتھ ساتھ اپوزیشن کا موقف ہمارے ساتھ رکھیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا صابر بلوچ صاحب۔ اور ناظرین سینیٹر خالدہ عتیق مجھے جوائن کریں گی، ایم کیو ایم سے ہمارے ساتھ آن لائن ہوں گی، اور جناب شاہ خاور بھی مجھے جوائن کر رہے ہیں بذریعہ اسکائپ۔ ماہر قانون ہیں آپ، اور تمام معاملے پر جو اپنی قانونی آرا ہے وہ ہمارے ساتھ رکھیں گے۔ ویلکم آن بورڈ شاہ صاحب، تھینک یو آپ کے وقت کے لیے۔ ناظرین بات کا آغاز اگر میں باقاعدہ کروں صابر بلوچ صاحب سے، کیونکہ سندھ ہاؤس میں یہ تمام تر معاملہ ہو رہا ہے، سندھ ہاؤس میں ہوسٹ بھی کیا جا رہا ہے منحرف ارکان کو۔ بتائیے گا صابر صاحب، ایک بڑی کیٹیگوریکلی جو میں آپ سے ایک کلیئر سوال کرنا چاہتی ہوں کہ یہ ہم نے دیکھا پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ایک لیٹر آیا، اور وہ پارٹی کی ٹرمز میں آیا کہ کوئی بھی ارکان اسمبلی آپ کی پالیسی سے انحراف نہیں کر سکتا ہے۔ پھر یہ آپ جو رول ہے پی ٹی آئی کے لیے کیوں لاگو نہیں کرتے ہیں آپ؟ نہیں، یہ کب کس نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے لاگو نہیں کرتے؟ بات یہ ہے کہ ہمارے پارٹی کے سربراہ نے ایک لیٹر لکھا تھا جو ان کو اپنے ممبران کو انسٹرکشنز دیے تھے کہ آپ اس وقت تک یہاں رہیں گے جب تک کہ سارا سلسلہ چلے گا، ایک، اور دوسری بات یہ ہے کہ 1-2-4 اور انسٹرکشنز دیے تھے۔ لیکن اس بات پر کس نے پی ٹی آئی کے یعنی لیڈر کو یا پی ٹی آئی کے ممبران کو یا ان کے جو سربراہ ہیں ان کو روکا ہے کہ جی کہ آپ اپنے ممبران کو کوئی انسٹرکشن نہ دیں؟ لیکن میں ایک بات آپ سے مولانا یہ پوچھنا خود چاہتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں، آج سندھ ہاؤس پر جو حملہ ہوا ہے وہ ایک گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے، حکومت کا جو ہے نا ایک پراپرٹی ہے۔ اب حکومت کے پراپرٹی پہ اٹیک کرنا، حکومت کے پراپرٹی پہ حملہ کرنا، یہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ کہاں کا دستور ہے؟ اور وہ لوگ بیج لگائے ہوئے تھے، جھنڈے لے کے تحریک انصاف کے، عمران خان کے نعرے لگا کے وہ آ رہے تھے وہاں پر۔ تو میں حیران ہوں کہ پاکستان پینل کوڈ کے مطابق یہ کیوں ان کے خلاف پرچہ نہیں چاپا گیا، کاٹا نہیں گیا؟ اچھا، دوسری بات یہ کہ یہ اتنے لوگ نہیں تھے جو عمران خان اور اس کے حواری ہمیشہ اس بات کا جو ہے نا اس کے جو ڈرم بیٹرز ہیں وہ کہ جی ہم 10 لاکھ 20 لاکھ 50 لاکھ، یہ 25 سے 30 لوگ تھے جنہیں میں نے خود دیکھا ان کو سندھ ہاؤس کی طرف سے جاتے ہوئے۔ اچھا، اور بات یہ ہے بیسیکلی کہ دیکھیں کہ یہ آل دا وے یہ یعنی روڈوں پر سے موٹر سائیکلوں پر پیدل یہ 25-30 لوگ جو نا آئے اور سیدھا وہاں چلے گئے۔ کیا کوئی پولیس نہیں تھا راستے میں کہ ان کو روک سکتا؟
اچھا اب اپنی سیکورٹی کے لیے سندھ ہاؤس کی سیکورٹی کے لیے وہاں سے سندھ سے جو پولیس منگائی گئی اگر وہ نہ ہوتے خدا نخواستہ وہ تو ویسے بھی سندھ ہاؤس کی پنجاب ہاؤس کی انہی کے صوبائی پولیس کرتی ہے نا سیکورٹی پولیس ہوتی ہے. ان لوگوں نے ان کو وہاں پر جو ہے نا ان لوگوں کو روکے رکھا. اچھا ادروائز یہ اندر آ کے تو ایک اور بڑی بدمزگی ہوتی ہے اور بڑا نقصان ہو جاتا ہے یقیناً. لیکن صابر صاحب ایک اور بات جو بنیادی بات میں آپ سے جو عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں عمران خان صاحب جو ہے نا وہ اب پتہ نہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں. وہ اس کو پتہ ہے کہ he's gone, وہ چلا گیا ہے. he's no more the prime minister of this country. ایک دوسری بات یہ ہے کہ اس نے جو آج کل جو آلات اس پہ آ رہے ہیں اب بھی ایک ہفتہ 10 دن ہے. میں مولانا بی بی آپ کے توسط سے ایک بات کرتا ہوں کہ یہ بڑے سینسیٹیو ایشوز ہیں. اچھا یہ بڑے جو ہے نا ذاتی حملے, ذاتی نقصانات, ذاتی چیزیں. اب مہربانی کر کے ہمارے جو لیڈر ہیں, میں کسی اور کی بات نہیں کرتا, میں صرف اپنے لیڈر کی آصف علی خان کی بات کرتا ہوں اور اپنے چیئرمین بلاول صاحب کی بات کرتا ہوں. خدا کے واسطے ان کے متعلق کوئی ایسی یعنی غیر ذمہ دارانہ باتیں نہ کریں کچھ اس قسم کے. آپ جو ہے نا صحیح پوائنٹ. لیکن صابر صاحب ابھی جن ظاہر ہے وہ جو کارکنان وغیرہ آئے ہیں, ہم نے تو پروگرام کا آغاز ہی اس بات پہ کیا ہے کہ قتل نہیں ہونا چاہیے تھا, ڈسٹیسٹفل ہے اور اس کی مذمت کی. لیکن یہ کہ ڈسٹیسٹفل کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ دیکھو مسئلہ یہ ہے اگر خدا نہ خواستہ وہ ہمارے بڑے ہیں, بالکل ہر لحاظ سے ہم جو ہے نا کچھ ہو سکتا تھا, اس کے آگے بھی کچھ ہو سکتا تھا, معاملہ بگڑ سکتا تھا. نہیں ہوگا نا. I agree. لیکن it's not the point that we reply them. زبانی ہم ان کو بتائیں گے, یہ اس کا پھر حالات بہت خراب ہو جائیں گے. نہیں بالکل میں آپ سے اتفاق کرتی ہوں. then he will face the music اور ان کے متعلق کچھ نہیں بولنا چاہیے. I'm telling you ان فل سپورٹ کی آپ نے ابھی جو بات کی ہے یہ بالکل میں آپ کو سپورٹ کرتی ہوں, انڈورس کرتی ہوں مکمل طور پر. لیکن کیا انصار الاسلام کے حوالے سے بھی آپ یہی بات کریں گے جو کہ پہنچ گئے تھے اور ہم نے دیکھا تھا کہ اپوزیشن نے تو بہت اس کے اوپر احتجاج کیا تھا کہ ان کو کیوں پکڑ کے نکالا گیا. تمام معاملہ بالکل سملر معاملہ ہے, یہ کوئی اس میں فرق نہیں ہے. نہیں دیکھیں ٹھیک ہے, میں آپ کو ایک عرض کر لوں کہ گورنمنٹ کے انٹینشنز کا پہلے سے پتہ تھا, ان کے جو رویے تھے ان کا پہلے سے پتہ تھا. اچھا ان کے جو ایم این ایز تھے جے یو آئی کے, اٹس نتھنگ ٹو ڈو وتھ پیپلز پارٹی ہمارا مورل اور ہر قسم کا یعنی تعاون جے یو آئی کے ساتھ ہے, ہر لحاظ سے ساتھ ہے ان کے. لیکن بات یہ تھا کہ وہ لوگ آئے تھے اپنے ایم این ایز کے ساتھ اور ان کے گارڈ تھے جو اب سے جہاں جاتے ہیں ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا اب یہاں پر انہوں نے کوئی ہنگامہ نہیں کیا, انہوں نے کوئی ایسی سچویشن پیدا نہیں کی, پارلیمنٹ لاجز میں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی تھی. صرف یہ تھا کہ یہ ان کے ساتھ تھے وہاں پر. بھائی آپ آ کے ان سے بات کرتے ہیں, نیگوشیٹ کرتے ہیں, لیکن اسلام آباد کی پولیس نے یلغار کر دی, وہاں پر مار پیٹ کر دی, ایم این ایس کو جو ہے نا بے عزت کر دیا, وہاں سے نکالنے کی. جی ایم این ایس کو نہیں مارنا چاہیے تھا, یہ بات صحیح ہے. یہ سب کچھ جب کیا گیا اور آج وہی چیز دہرایا گیا وہاں پر سندھ ہاؤس میں, میں آپ کے توسط سے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ جی چونکہ عمران خان بذات خود تحریک انصاف کے سربراہ ہیں, اسی کے اشارے پہ سب کچھ ہوا ہے اور اس کے خلاف پرچہ کاٹا جائے, اس کے خلاف انویسٹیگیشن کی جائے اور اس کے خلاف جو ہے نا صحیح ہو گیا. لیکن انصار الاسلام کے حوالے سے آپ کا یہ پوائنٹ ہے کہ وہ بھی غلط تھا, لیکن آپ اس سے اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر رہے ہیں کہ وہ آپ کے نہیں تھے کارکنان, جے یو آئی کے تھے. انہوں نے جب کچھ کیا نہیں تو غلط کیا ہے اس میں, انہوں نے کچھ کیا ہوتا. وہ پریڈ وغیرہ کر رہے تھے نا, کسی کو پریڈ کیا پریڈ کر رہے تھے, کوئی پریڈ پرائیویٹ ملیشیا رکھنے کا تو حق نہیں ہے نا سوائے. نہیں کیا پریڈ سے کیا اسٹیٹ کو نقصان ہے, یا پریڈ کو اگر کر بھی رہے تھے, اول تو نہیں کر رہے تھے, اگر کر بھی رہے تو کسی کو نقصان تو نہیں پہنچا. بات تو نقصان کہ آج سن گیٹ کا گیٹ توڑ دیا گیا, یہ غلط بالکل, پتھراؤ کیا انہوں نے وہاں پہ, گالی گلوچ کیے وہاں پہ. آپ دیکھیں آپ کے پاس تو ہر چیز ریکارڈ موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ شاہ خاور صاحب کی طرف اگر میں بڑھوں, شاندانہ صاحبہ آپ کی اجازت سے, پھر آپ ظاہر ہے میں نے تو 2 پیرلل ڈرا کرنے کی کوشش کی ہے اور آپ نے سنا ہے ابھی صابر بلوچ صاحب نے ڈیمانڈ کی ہے کہ اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے, پرچہ کٹنا چاہیے اور عمران خان کے خلاف. اچھا پرائم منسٹر کے خلاف ہونا چاہیے ان کو, کیونکہ صابر صاحب کا یہ ویو ہے کہ یہ تمام تر چیزیں پارٹی ہیڈ کی طرف سے کروائی جا رہی ہیں. اس کے انسٹرکشن کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. I'm telling you. شاہ خاور صاحب اب آپ کا اس پہ نقطہ نظر آ جائے, یہ جو ظاہر ہے آپ بھی اس پہ ہمیں بہتر بتا سکتے ہیں کہ یہ ملیشیا رکھنا, ابھی آپ نے سنا صابر بلوچ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹ ملیشیا رکھنا, پریڈ کرنا, اس میں کوئی نقصان نہیں پہنچا رہے تھے وہ دوسرے لوگوں کو. کیا آپ کوئی پیرلل ڈرا کر پائے ہیں ان دونوں واقعات میں؟ اور دوسرا یہ بھی فرمائیے گا کہ یہ جو 2018 کے سپریم کورٹ فیصلے کے حوالے سے پریزیڈنشل ریفرنس اب حکومت نے دائر کیا ہے, ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے ایک کلیئرٹی مانگی ہے, اس میں سپریم کورٹ اور کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, اب اس کی قانونی رائے آپ کی کیا ہے, اس پورے معاملے میں کیا راہ نکل سکتی ہے؟ دیکھیے مولانا بات یہ ہے کہ جہاں تک پرائیویٹ ملیشیاز کا تعلق ہے اس کی تو بالکل آئین اور قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جنہوں نے آج سندھ ہاؤس میں کیا, کیا وہ پرائیویٹ ملیشیا ہے یا انصار الاسلام والے جو تھے
क्या वो प्राइवेट मलेशिया की डेफिनेशन में आते हैं? अगर आते हैं तो फिर तो उन पे पाबंदी होनी चाहिए। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि दोनों तरफ से ये जो वायलेंस है या जो एक्स्ट्रा स्टेट मेजर्स जो है ये नहीं अडॉप्ट करने चाहिए। देखें, लेकिन उसके साथ साथ फिर ये भी है कि जो स्टेट के इदारे हैं, पुलिस है या लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज हैं, उनको भी एक ऐसा एक माहौल क्रिएट करना चाहिए और करना पड़ेगा कि जिसमें तमाम लोग अपने आप को महफूज समझें और वो समझे कि स्टेट जो है वो उनकी हर तरह से हिफाजत कर रही है। ये तो मेरा इसके बारे में ये कमेंट है। Correct. अब जहां तक आपका दूसरा क्वेश्चन है कि आर्टिकल 63A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी जो इंटरप्रिटेशन के हवाले से या उस पे एक जो है वजाहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो है एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन में उनसे जो फैसला किया है, हुकूमत ने सदर पाकिस्तान की तरफ से एक क्वेश्चन जाएगा वहां पे डिटर्मिनेशन के लिए, तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट के पास ये ज्यूरिसडिक्शन मौजूद है कि सदर मुमलिकत कोई भी ऐसा क्वेश्चन ऑफ लॉ जिसका जो कि बहुत अहम हो और जिसमें अभाम हो, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट से तो वो राय ली जा सकती है और ये तो वो इन्वोक कर सकते हैं। लेकिन अब देखना ये है कि क्या आर्टिकल 63A जो है उसको अगर पढ़ा जाए तो उसमें कोई अभाम वाली सूरत हाल है या नहीं है। अब देखिए कि आर्टिकल 63A बेसिकली ये एक पीनल क्लॉज है, ये तादीबी कार्रवाई है उन अरकान असेंबली के खिलाफ जिन्होंने अपनी पार्टी के पार्लिमानी पार्टी की डायरेक्शन के अगेंस्ट जो है वो वोट करेंगे। तो उसका मतलब ये हुआ कि जब तक वो वोट कॉस्ट नहीं करेंगे अपनी पार्टी की डायरेक्शन के अगेंस्ट, तो उस वक्त तक उन पे आर्टिकल 63A जो है वो इन्वोक नहीं हो सकती। उसकी वजह ये है कि आप पहले कोई ऐसा प्रिकॉशनरी मेजर नहीं ले सकते आर्टिकल 63A के तहत कि कोई भी रुकन जो है वो पार्टी डायरेक्शन के अगेंस्ट जाके अपीयर ना हो और वहां पे वोट ना करे। तो मैं समझता हूँ कि ये थोड़ा सा मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ मेरे हिसाब से है, ये कॉन्स्टिट्यूशन है। यानी वोट ये तो फिर आप कह रहे हैं कि ये ऑपोजिशन की जो बात है वो फिर सही है कि पहले वो लोग वोट दायर करेंगे फिर एक्शन हो सकता है। ऑपोजिशन की बात नहीं है, मैं अपोजिशन की बात नहीं कर रहा, मैं वैसे एक स्टूडेंट ऑफ लॉ। जी बिल्कुल, मेरा यही अर्ज है कि जो आपका जो नुक्ता नजर है वो मेल खाता है जो ऑपोजिशन बात कर रहा है। देखिए मैं आपको बताऊं, मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट को ऐसी राय देनी चाहिए कि जिससे गवर्नमेंट को एम्बैरेसमेंट हो। आपने देखा होगा कि इससे पहले भी सेनेट इलेक्शन में गलत एडवाइस की गई गवर्नमेंट को कि आप जो है सुप्रीम कोर्ट से रिज्यू करें और उसमें ये देखें कि क्या सेनेट इलेक्शन में हम शो ऑफ हैंड के जरिए जो है बिल्कुल कर सकते। और उसमें देखिए सुप्रीम कोर्ट ने उसमें अपनी राय दी और उन्होंने यही कहा कि आइन जो है या ये वाली जो शिक जो है वो इस चीज की इजाजत नहीं देती कि इसको शो ऑफ हैंड से किया जाए। तो देखिए मैं ये कहता हूं कि ऐसा आप कोई काम ना करें जिसपे आपको थोड़ी सी भी एम्बैरेसमेंट का सामना करना पड़े। आर्टिकल 63A बिल्कुल वाज़ेह है, ये एक पीनल क्लॉज है और पीनल क्लॉज तब अप्लाई होती है कि जब कोई किसी जुर्म का या कानून के खिलाफ वर्जी का इर्तिकाब करता है। तो इसके बारे में तो मैं बड़ा क्लियर हूँ कि ये उस वक्त इन्वोक हो सकती है, आप उससे पहले आर्टिकल 63A के तहत कोई हिफाजती इकदाम नहीं कर सकते जब तक कि वो वोट जो है वो पोल ना हो जाए। सही है, पॉइंट मेड। जी शाह साहब, ये साबिर बलोच साहब भी आपसे कुछ यही सवाल करना चाह रहे हैं। कैसे हैं खावर भाई? जी बात देखो, आपने जो कहा कि अगर कोई इमाम हो तब वो सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। देखो ये तो क्लियर है, आप जो खुद बड़े वकील हैं, बड़े लॉयर हैं, यू नो द कॉन्स्टिट्यूशन बेटर देन एनीबॉडी। लेकिन वो तो अबहाम की क्या गुंजाइश है उसमें? तो तीन चीज़ों पर जो है ना उनको बाइंडिंग है उनको कि जी के जब मनी बिल आए या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का, वो तो क्लियर कट लिखा हुआ है। अबहाम के लिए भी तो इनको कुछ आर्गूमेंट्स सुप्रीम कोर्ट को देने पड़ेंगे या नहीं, या सिर्फ जा के बोल सकते हैं कि आपकी इंटरप्रिटेशन हर बात पे दे कैन गो टू द सुप्रीम कोर्ट फॉर इंटरप्रिटेशन। क्या उसके लिए कोई मवाद, कोई चीज उस कानून में कोई ऐसा वो इबहाम का बताना लाजमी है या नहीं है? ये तो
یہ تو شاہ خاور صاحب نے کیا بولا نہیں ہے آلریڈی کہ انہوں نے اپنے ریمارک میں غالباً یہ بات کی ہے کہ یہ صدر کے پاس اختیار ہے کہ وہ کسی بھی قانون کی انٹرپریٹیشن مانگ سکتے ہیں. میرا مطلب کہنے اسے عوام کو بتانا پڑے گا یا نہیں بتانا پڑے گا. ٹھیک ہے, شاہ صاحب پلیز ریزرو یور ورڈ, اس پہ میں آپ کا جواب مانگتی ہوں, لیکن میں ویلکم بھی کرنا چاہ رہی ہوں سینیٹر خالدہ عتیب بھی میرے ساتھ اب آن لائن موجود ہیں ریپرزینٹنگ دا MQM. بہت شکریہ آپ کا سینیٹر خالدہ عتیب, آپ کے وقت کے لیے, آپ کی موجودگی کے لیے. اگر میں آپ سے پوچھ پاؤں شاندانہ صاحبہ کی طرف جانے سے پہلے کہ کیا اتحادیوں نے اپنا فیصلہ اب کر لیا ہے تمام, خاص طور پر کل کے بعد سے جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اور سندھ ہاؤس میں جو ڈسیڈنٹ ارکان ہیں PTI کے وہ بیٹھے ہیں؟ شکریہ مودم, آپ نے مجھے موقع دیا بات کرنے کا. ابھی یہ دیکھیے اتحادی ہونے کے حوالے سے ابھی کوئی ایسا خاص ڈیسیژن لینے کا نہیں سوچا گیا, اور ہو سکتا ہے کہ ابھی کوئی ہمارے جو پارٹی لیڈرز ہیں وہ کسی نتیجے پر پہنچ گئے ہوں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ابھی کارڈ شو نہیں کرنا چاہ رہے اور تمام چیزوں انشاءاللہ ایک دو دن میں صورتحال سامنے آ جائے گی. دیکھیے ہمارا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ جو بھی ہمارے ڈیمانڈ پوری کرے گا, ہماری ڈیمانڈ سے مراد عوامی ڈیمانڈ, ہم تو عوام کے لیے عوام کو سہولتیں پہنچانے کے حوالے سے 3-3.5 سال سے PTI سے کہتے رہے. جب انہوں نے کوئی صحیح ہمیں سمجھ لیجیے کہ پازیٹیو جواب نہیں دیا تو پھر ہمیں سوچنے کا موقع ملا کہ ہمیں کچھ سوچنا چاہیے کہ ہمیں کس کے ساتھ جائیں. صحیح, تو وہی والی بات ہے کہ آپ اپنے ڈیمانڈز کی بنیاد پر فیصلہ کریں گے, لیکن ابھی کیونکہ صابر بلوچ صاحب بھی میرے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں, تشریف فرمائیں. وہ آپ کا اصل جو معاملہ طے ہونا ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہونا ہے, اس پہ میں لوٹتی ہوں, آپ اپنا ورڈ پلیز ریزرو کیجئے گا. تب تک شاندانہ گلزار صاحبہ کا بھی انیشل کامنٹ آ جائے. شاندانہ صاحبہ, میری یہی کوشش تھی کہ میں تمام سے بات کر کے پھر آپ کی طرف آؤں اور پھر آپ سے ایک جامع ہمیں ویو پوائنٹ ملے. پہلے تو صابر صاحب کی بات, جو انہوں نے کہا ہے کہ انکوائری وہ کر رہے ہیں کہ یہ پرائم منسٹر کی طرف سے ان کا یہ خیال ہے کہ ان کے کہنے پر یہ تمام کارکنان آئے اور انہوں نے سندھ ہاؤس کو اٹیک کیا ہے. ایک تو اس پہ آپ کا رسپانس آ جائے. دوسرا, ابھی شاہ خاور صاحب نے بھی یہ کہا کہ انٹرپریٹیشن کی غالباً کوئی گنجائش موجود نہیں ہے 63, یہ تو بڑا کلیئر ہے کہ بعد میں ہی لاگو ہو سکتا ہے جب ووٹ ہو جائے گا. شکریہ مونا, میں آپ کو ابھی پڑھ کے ذرا سنانا چاہ رہی ہوں آرٹیکل 63A, اس کا آپ پلیز ذرا پارٹ 63(1)A سن لیں. جی اسی کے اوپر فائل. If a member resigns from membership of his political party or joins another political parliamentary party, parliamentary party, جب ایک no confidence motion پرائم منسٹر عمران خان مارچ 2021 میں اپنے خلاف بلاتا ہے, سب کا ضمیر زندہ ہے, معاشی مسائل بھی ہیں پاکستان میں, مہنگائی بھی ہے, ٹھیک ٹھاک مہنگائی تھی اس ٹائم پہ, تکلیف تھی عوام کو, ضمیر تب کدھر گیا تھا؟ جاتے, کوئی نہ آتا اس کمرے میں, ون سیٹ ووٹ کیوں دیے خان کو, گھر چلے جاتے. یہ جو 13-14 جتنے بھی ہیں جن کا ضمیر آج جا گئے اربوں روپے دیکھ کے, تو تب کا ضمیر کہاں کیا تھا؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ ضمیر پیسوں سے ہی جاگتا ہے. PMLN سیٹ آفر کرے گی, پیپلز پارٹی سیٹ آفر کرے گی تو تب ضمیر جاگے گا. ماشاءاللہ بڑی اچھی ڈیفینیشن ہے ضمیر کی, معذرت کے ساتھ. یہ جو آرٹیکل میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا, joins another parliamentary party, اگر پولیٹیکل پارٹی لکھا ہوتا تو میں کہتی کہ اس میں بہت زیادہ فریڈم ہے. آپ جب فلور کراسنگ کریں گے, آپ نے اسی سیکنڈ فیصلہ کیا کہ میں نے ایک اور پارلیمنٹری پارٹی جوائن کر لی ہے. یہی شاندانہ صاحبہ, یہ میرا انٹرپریٹیشن ہے, سپریم کورٹ کا نہیں ہے. ہاں جب کریں گے اچھا, پرائم منسٹر آرڈر دیتا ہے ہیڈ آف دا پارٹی کہ nobody will go for voting that day, اور آپ انٹر ہو گئے اسمبلی میں, پھر کیا ہوا؟ فلور کراسنگ ہو گئی کہ نہیں؟ the second you enter the assembly, آپ نے بھی ووٹ ڈالا کہ نہیں ڈالا؟ اسمبلی میں تو گئے ہیں نا. اگر آپ کو پارٹی ہیڈ نے کہا کہ آپ نہیں جائیں گے تو پھر, اور ہر کسی کو پتہ کہ نماز پڑھنے تو نہیں جا رہا نا, عدم اعتماد کے لیے جا رہا ہے, تو ووٹ کرنے ہی پورے اپوزیشن کو ہے, تو جائے پھر کیوں جا رہے ہیں وہاں پہ؟ سو آئی ایم سوری, اس میں بہت ساری باتیں لیکن جب جائیں گے تب آپ کرنا نا. لیٹ اٹ, آئی ایگری ود یو, لیٹ اٹ گو ٹو سپریم کورٹ, لیٹ دا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ, ان کا فیصلہ ہم پہ لاگو ہو جائے گا, بات ختم. یہ تو کوئی بحث کی بات ہی نہیں. جہاں تک رہی یہ سندھ ہاؤس پہ اٹیک کی بات, ماشاءاللہ میں حیران ہوں ڈسکشن پہ. معذرت کے ساتھ, میری والدہ, میری بیوہ والدہ ان لاجز میں رہتی ہیں, 100 سے لے کے 170 نمبر میں, ہمیں نہیں پتا 100 سے 170, we don't know what the actual number was. مارچ پاس کر رہے وہاں جہاں پردے دار عورتیں رہتی ہیں, بچے رہتے ہیں. یہ میرا گھر ہے, یہ ان کے باپ کا ٹریننگ گراؤنڈ نہیں ہے. یعنی کوریڈورز میں جو آپ کے مولانا صاحب کے گھر جائیں, وہاں ٹریننگ کریں. پارلیمنٹ لاجز میں کو کس نے اجازت دی اندر آنے کی؟ اور یہ بیچارہ اتنا سیدھا سادہ ہے, مولانا صلاح الدین ایوبی,
फजल रहमान साहब के बेटे का भी फ्लैट है वहां पे, उनके भाई का भी है, वहां अपने वर्कर्स को बिठाते ना अंदर, हमारे घरों के सामने क्यों बिठाया था? ये कहाँ लिखा है पाकिस्तान में कि पराया मर्द मेरे घर के प्रेमिसेस में आएगा, मेरे बेडरूम में नहीं आया? इसका ये मतलब तो नहीं कि मेरे घर में नहीं घुसा, मेरे लॉन में था, मेरी पार्किंग में था, मेरे ड्राइवर, मेरे बच्चे, और ये लोग वहां घूमेंगे क्यों? ये पार्क है कोई? इस्लामाबाद पर पार्क से कमी पड़ गई थी? बाकी सुने आपके साथ भी तो आते हैं ना लोग। नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। है कि वो परेड क्यों कर रहे थे? मेरी बहन को भी रोका जाता है गेट पे कि आपके पास ये फालतू बंदा कौन है, नाम बताएं, आईडी कार्ड नंबर बताएं। ऐसे हो ही नहीं सकता कि आप अंदर घुसे। अच्छा, 100 से 170 बंदा आता है, और आई डोंट नो हाउ टू से दिस इन उर्दू, शर्मोल, कि सारे आते हैं लॉन में बैठे हुए हैं, और हमारा घर ऊपर है, फ्लैट हम नीचे से देख रहे हैं, येलो कपड़ों में बैठे हुए हैं, येलो कपड़ों में। पुलिस आती है, वही कपड़े बदलना शुरू कर देते हैं, और लोगों की हंसी निकल जाती है। कोई हया है इस मुल्क में कि नहीं? लोगों के घरों के घुस में आप ये काम करेंगे? सिंध हाउस का जी बड़ा काम है सबको। एंड व्हाट अबाउट माय मदर एंड व्हाट अबाउट माय सिस्टर? दिस इज माय होम एंड आई डोंट अलाउ एनीवन इनसाइड माय हाउस। आप किसी शहर तो छोड़े, आपकी देहात में किसी के घर में जाके घुसे, गोलियां मार देगा। हमें किसी से कोई इतना प्यार नहीं है, मर्द हो जो हम औरतों को अंदर घर में नहीं आने देते, मर्द कैसे आ गया? आई एम सॉरी, ये चीज उसकी हाथ से बाहर है, ये हया पे अटैक था, एंड दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। एमएनएस पे हाथ उठाया, गलत किया, पगड़ी उछाली, गलत किया, सेनेटर पे हाथ उठाया, गलत किया। इसमें कोई लेकिन 2 and 2 wrongs don't make a right। आप हमारी औरतों पे हाथ डालेंगे, रिएक्शन होगा। ये क्या बात हुई? तमीज और हया पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन में अगर नहीं लिखी तो हमारे दिमाग से भी चली गई है। कंडेम के जो अभी ये लोग आए हैं, इन्होंने सिंध हाउस को तोड़ा है, आप उसको कंडेम एवरीवेयर। दिस इज अनएक्सेप्टेबल, दिस इज अनकॉल्ड फॉर। अभी प्राइम मिनिस्टर की भी आई है मैसेज, हमारे पास ग्रुप में आया है, और असद उमर का तो ट्विटर पे आ गया है कि कंट्रोल योरसेल्फ, दिस इज नॉट द वे टू बिहेव। आई एग्री विद दैट, बट टू डिफेंड a filthy act of coming into my house of strange men, that is not acceptable. I'm sorry। शाह खबर साहब, आपने जो अभी आपसे सवाल किया था बेसिकली साबिर बलोच साहब ने, एक तो उसकी भी इंटरप्रिटेशन आप फरमाइएगा, और दूसरा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर भी हम लोग काफी बात कर रहे हैं। काफी जगहों पे हमने उनको प्रोएक्टिवली आकर कहते हुए, खास तौर पर हुकूमत के हवाले से देखा है, जब जलसे वगैरह करने जाते हैं तो वो ये कहते हैं कि क्योंकि इलेक्टेड कोई एमएनए जाकर नहीं कर सकता है, खास तौर पर तब जब इलेक्शन सर पर हों, और फिर इसके ऊपर हुकूमत कहते हैं कि हमने ऑर्डिनेंस ऑलरेडी दे दिया है। उस हवाले पे आता है इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़। लेकिन ओके, शाह खबर साहब को मैंने रिकनेक्ट करना है, फिर मैं उनसे ये वाला सवाल उनके सामने रखूंगी। साबिर बलोच साहब, आपकी ये तरफ अब मैं आ जाऊं। कंडेम वो तो कर रही हैं, लेकिन आपने जैसे कहा, आप तो कह रहे थे कि कोई इसमें हर के अगर वो आ रहे हैं, और ये जो कपड़े बदलना है, इस किस्म के एक्ट्स नहीं होने चाहिए। ज़ाहिर है ख़वातीन है, सबका पर्दा है, घर का पर्दा है, 4 दीवारी का है। ये लोग मेरी अर्ज करो ना, मैं डेफिनेटली मैं खुद जो है ना इन चीज़ों को अच्छा नहीं समझता कि किसी खातून की खुदा न खासा यानी उसके कोई पर्दादारी में कोई रखना हो। लेकिन बात बेसिकली कि ये लोग क्या उसी दिन से यहाँ रह रहे थे क्या? ये तो कितने सालों से यहाँ रह रहे हैं। मैं खुद, मेरी अर्ज सुनो, मैं खुद जो है ना जब डिप्टी चेयरमैन था तो आई वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर जो है ना ये पार्लियामेंट लॉजेस का, और डिप्टी स्पीकर हमारे नेशनल असेंबली के। अच्छा, उस ज़माने में भी हमने देखे थे यहाँ पर ये लोग बैठे होते थे। अच्छा, किसी का ड्राइवर था, किसी का गनमैन था, न सिर्फ इन JUI के लोगों के, और लोगों के, NP के भी लोग थे, पीपल्स पार्टी वाले भी थे, मुस्लिम लीग के भी लोग थे, अच्छा तहरीक इंसाफ के भी लोग थे, सबके लोग वहाँ बैठते थे, स्पेशली आपके फ्रंटियर अपने खैबर पख्तूनख्वा के। अच्छा, उनके गार्ड भी बैठते थे, उनके ड्राइवर भी बैठते थे, उनके लोग भी बैठते थे। लेकिन उसी पर्टिकुलरली एक दिन में आप पुलिस को बुला के उनको मार पीट के, भाई आप उनके साथ जाके नेगोशिएट करते, आप उनसे बात करते, कभी इनको निकालो यहाँ से। राइट, वो उस वक्त पर्दादारी कहाँ गई? इससे पहले क्यों नहीं कहा गया कि हमारे पर्दे में रखना? बलूच साहब की बात से मैं एग्री करती हूँ। मेरे इस वक्त 8 मुलाजिम है। जब से मेरे वालिद की वफात हुई है, हमने 8 बंदे रखे हुए सिर्फ इसलिए कि मेरी और मेरी वालदा की हिफाजत हो। लेकिन फ्लैट में रखा हुआ है उनको बाहर आने की इजाजत नहीं है। जहां औरतें घूमती हैं उसकी इजाजत नहीं है, बाहर आने की इजाजत। पार्क नहीं है, मैं दोबारा बता रही हूँ, इशारा है आम नहीं है, ये घर है हम लोगों के। सारा दिन वो फ्लैट के अंदर कैसे बैठ सकते हैं? उनकी मर्जी सर, फिर ना है हया वाली जगह में मर्दों की इजाजत नहीं है। आपके जो 8 बंदे मर्द जो है ना, डू यू थिंक ऑल द डे दे आर सिटिंग इनसाइड? वो भी बाहर आ सकते हैं, वो भी बाहर आके कोई उनको जाना पड़ता है। अच्छा, मुझे जरा इजाजत दीजिएगा। हम जाहिर है इस इशू पे और इस पूरे अभी जो ये मामला हुआ है इसके ऊपर तो हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन इसके अलावा जो दीगर बात है और जो हमें ज्यादा पर्टिनेंट करनी है वो ये कि जो हॉर्स ट्रेडिंग, बड़े बड़े इल्जामात सिंध में तो यहाँ तक कहा गया है कि गवर्नर राज आ जाए, फिर अब इसके ऊपर फिर ये भी कहा गया है कि ऐसा कोई फैसला नहीं, लेकिन शेख रशीद साहब की प्रेपोजिशन थी। दिस एंड मोर आफ्टर अ ब्रेक, स्टे विद अस।
सिर्फ 1.5 लाख रुपए से बुकिंग और बहाना किस्त सिर्फ 9,500 रुपए से। वेलकम टू द न्यू होम ऑफ लाहौर कलंदर्स, मरीना स्पोर्ट्स सिटी। 042 111 333 987। ओ नदियाँ पार पार करके टुकड़े चार चार करके वो चली कहीं दूर कहीं। इतनी पुरानी है मेरी ये कहानी के अफसानों में भी नहीं रही। और नदियाँ पार पार करके टुकड़े चार चार करके वो चली कहीं दूर कहीं। The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your heart. Posed by Islamophobes. If there is an insult against Prophet Muhammad, do you think this is about exercising your freedom of creativity? I don't think so. I think it's an infringement of the freedom of religion. वेलकम बैक नाजरीन, वहीं से रिज्यूम करते हैं और शाह खाबर साहब से पहले हम पूछ लें ताकि आपका एक व्यू आ जाए। साबिर साहब की जो बात थी शाह खाबर साहब, उस पर ज़रा फरमाइएगा आप कि वो कह रहे थे कि प्रेसिडेंशियल रेफरेंस दायर करने के लिए भी कोई कानूनी जवाब ज़रूर बताना होता है और ये लाजिम होता है। तो उनका ये ख्याल है कि हुकूमत ने क्या कानूनी जवाब बताया होगा टू आस्क फॉर एन इंटरप्रिटेशन ऑफ 63(1)A। एक तो ये बात, और दूसरा इलेक्शन कमीशन के हवाले से बताइएगा, अभी तक हमने कोई मौक़िफ़, कोई उनकी तरफ से कोई व्यू पॉइंट कुछ भी नहीं सुना, तो क्या उनको आके एक क्लियर कट नहीं बताना चाहिए कि इस मामले पर क्या लागू होता है कानूनी और आईनी तौर से? जी, जैसे कि अभी साबर जो सामने रखी है वो ये है कि क्या जो रेफरेंस फाइल करने से पहले भी कोई रिक्वायरमेंट्स हैं। रिक्वायरमेंट्स तो यकीनन होती हैं क्योंकि ये एब्रप्टली नहीं हो जाता। एक ख्वाहिश जरूर जाती है प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, लेकिन उसके मुतालिक फिर मिनिस्ट्री ऑफ लॉ बैठी हुई है जो कि कानूनी पेचीदगियों को समझती है, उसमें एक्सपर्ट्स बैठे हुए हैं। तो वो उनके तमाम कानूनी पहलुओं को देखने के बाद, आईनी पहलुओं को देखने के बाद फिर एक समरी फ्लोट करते हैं और उसमें बिल्कुल ये मंजूरी देते हैं कि ये जो है ऐसा रेफरेंस प्रेसिडेंशियल जो है वो सुप्रीम कोर्ट पे जा सकता है। तो डेफिनेटली फिर उसको कैबिनेट के सामने रखा जाता है और फेडरल गवर्नमेंट जब उसकी मंजूरी देती है तो तब प्रेसिडेंट ऐसा रेफरेंस जो है वो एडवाइजरी रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट पे पेश करते हैं। और सुप्रीम कोर्ट पे भी ये लाजिम है कि वो उसको एडजुडिकेट करके उसको आंसर जरूर करे। एक तो ये बात है। करेक्ट। दूसरी बात ये है कि अभी सेनेटर शंदाना ने अभी जो बात की, मैं उनकी इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ कि जो एक शख्स जो है
ایک پولیٹیکل پارٹی کے منشور کے اور اس کے ٹکٹ کے اوپر الیکٹ ہوا ہے اور اگر وہ اس کی ڈائریکشن کے اگینسٹ کچھ کرتا ہے تو اخلاقی طور پہ مورلی تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا ناپسندیدہ عمل ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو دی انٹرپریٹیشن آف آرٹیکل 63A, اس میں یہ سزا رکھی ہی 63A میں اس لیے گئی ہے کہ کوئی شخص جو اپنی پارٹی ڈائریکشن کے اگینسٹ, اب یہ والا جو ایشو ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی ایک موشن ہے جو کہ اپوزیشن نے دی ہوئی ہے, اس میں اگر پی ٹی آئی کا کوئی رکن جو ہے رکن اسمبلی ان کے کانٹری ٹو دی ڈائریکشن ووٹ دے گا تو اسی لیے ہی تو اس پہ یہ سزا رکھی گئی ہے کہ وہ اپنی نشست سے محروم ہو جائے گا. ایک چیز. تیسری چیز, جہاں تک کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا تعلق ہے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کی جو موو ہے اس کا الیکشن کمیشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے ان کا جو مینڈیٹ ہے آئین کے تحت وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک منصفانہ, غیر جانبدارانہ اور شفاف الیکشن کرانا ہے, چاہے وہ جنرل الیکشن ہو, چاہے وہ بائی الیکشن ہو, قومی اسمبلی کا اور صوبائی اسمبلی کا. تو یہ ان کا مینڈیٹ ہے. اور دوسرا مینڈیٹ یہ بھی ہے کہ انہوں نے کرپٹ پریکٹسز جو ہیں ان کو بھی گارڈ کرنا ہے. لیکن یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس کی جو موو ہے یہ ٹوٹلی نیشنل اسمبلی کا بزنس آف افیئر ہے. اس میں الیکشن کمیشن کا کوئی رول نہیں ہے. اس میں صرف جو اسپیکر ہے اس نے اس کو ریگولیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, جو ہے وہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہے, انہوں نے آئین اور اپنے رولز کے مطابق کوئی بھی موشن آنی ہے انہوں نے اس کو کرنا ہے. لیکن جہاں تک الزام ہے ہارس ٹریڈنگ کا یا خرید و فروخت کا کہ وہ وفاداریاں جو ہے بدلنے کے لیے ان کو جو ہے وہ ترغیب دی جا رہی ہے, تو یہ بھی ایک انتہائی ناپسندیدہ قدم ہے. اور اگر حکومت کے پاس ایسے شواہد موجود ہیں تو قانون موجود ہے, ان کو قانون کو حرکت میں لانا چاہیے. اچھا, اس سلسلے میں حکومت کہاں جا سکتی ہے شاہ صاحب, آپ کا آخری جملہ اگر آ جائے اس پہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کے لیے تو صرف الزام جو ہے وہ نہیں چلے گا, اس کے بعد جب تک کوئی ٹھوس شواہد سامنے نہ ہو, اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ٹھوس شواہد آ جائیں تو کم از کم اس کو عوام کے سامنے تو ان کو ایکسپوز کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ قانون میں بھی پھر بہت ساری ایسی مونا بیوی, it's a big debate, I tell you. شاہ خاور صاحب, آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ آپ نے ابھی خود فرمایا کہ جناب کہ وہ الزام لگا رہے ہیں, جنہوں نے الزام لگایا تو وہ کیا قانون کی گرفت میں نہیں آ سکتے کیا؟ ہاں ظاہر ہے اگر الزام غلط ہے تو پھر تو, لیکن وہ تب ہوگا اس وقت جو الزام لگایا جا رہا ہے تو میں دیکھیں نا, میں اس وقت کہہ رہا ہوں کہ یہ غلط ہے. ٹھیک ہے, رائٹ, ٹھیک ہے نا, اٹس رانگ. ہاں, آپ بھی جا سکتے ہیں بائی دی وے, جھوٹ بول رہے ہیں. اگر آپ کے پاس کسی کو اگر ایگزیکٹلی کسی کے پاس اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی کسی کو برائب کیا گیا ہے تو آپ بتائیں نا, آئیں سامنے ٹی وی پہ آئیں, لوگوں کو بتائیں, آپ کو بتائیں, مجھے بتائیں. وہ صرف کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو پیسے دیے گئے ہیں, تو یہ کیا الزام نہیں ہے؟ اور اس الزام کی گرفت میں وہ آ سکتے ہیں یا نہیں آ سکتے, یہ مجھے بتائیں. صحیح, رائٹ. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر حکومت یہ الزام لگا رہی ہے تو وہ ان کے پاس اگر ایسے ٹھوس شواہد موجود ہیں تو اس کے دو پہلو اور ان کا اخلاقی طور پر اس کو ایکسپوز کریں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, آئی گاٹ دی پوائنٹ. جی صابر صاحب ذرا آگے ہم بڑھے نا, اس میں باقیوں کا بھی ویو آ رہا ہے. کریں تو اور چیز ہے جی. اب یہ کہ دیکھو میں آپ نے ابھی خود فرم میں آپ کی بات کر رہا ہوں, آئی ایم سوری فار دیٹ بی بی. اچھا, بات بیسیکلی یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ نے کہا کہ جناب کہ ان لوگوں کے جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ابھی انہوں نے ووٹ نہیں دیا, ابھی انہوں نے کچھ کیا نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں صابر صاحب ذرا لوٹتی ہوں نا, تھوڑا بات کر رہے ہیں نا ڈسکشن کو, باقی سب کی بھی تو بات ہے. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے جوائن کیا ہمیں. میں ذرا دیگر کے ساتھ اس بات کو آگے بڑھاؤں, سیاسی جو اس کے پہلو ہیں ان کے اوپر بھی ہم روشنی ڈالیں. یہ کافی پرٹیننٹ نقطے ہمیں شاہ خاور صاحب دے کے جا رہے ہیں. شاندانہ صاحبہ, شواہد بھی تو ہونے چاہیے. ویسے بائی دی وے یہ جو ڈی چوک پہ ہم سن رہے ہیں اور کچھ آپ کے وفاقی وزراء نے بھی ہنٹ کیا ہے کہ کچھ ویڈیوز آڈیوز چلانے والے ہیں, تو آپ کوئی ان کا تعلق ان چیزوں سے تو نہیں ہے؟ نہیں, ٹو بی آنیسٹ وہ میں نے سنا نہیں ہے. اتنی کلپس اور آڈیوز آ رہی ہیں. میں ایک چیز کلیئر کرتی جاؤں مونا صاحبہ. دیکھیں ابھی آ گیا ہے زمانہ ڈیجیٹل کا, موویز ہیں, ایس ایم ایسز ہیں, ہر چیز ہوتی ہے. اور کل ماشاءاللہ 12 ہونہار قابل لوگوں نے ٹی وی پہ خود ہی اپنی پارٹی کے خلاف جانے کا ثبوت دے دیا ہے. پی ٹی آئی کو ایکیوزیشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ نے سنا کل انٹرویوز جو تھے, کافی سارے جرنلسٹ سندھ ہاؤس گئے, انہوں نے کیا کہا؟ پہلی بات انہوں نے یہ کہ اچھا پہلے یہ بتائیں کہ جو کے پی ہاؤس خالی پڑا ہوا ہے, پنجاب ہاؤس, وہ کیوں نہیں گئے؟ سندھ ہاؤس کیوں گئے؟ سندھ ہاؤس میں ایسا کیا ان کو خزانہ ملا تھا؟
कुछ तो होगा ना। नहीं, आप केपी से आप केपी हाउस जाएं। शानदाना साहब, अलाउ मी टू क्लैरिफाई कि वो ये कह रहे हैं कि हम इनहराफ तो कर चुके हैं, तो वो अपने आप को महफूज रखने के लिए अच्छी बात है, अच्छी बात है। अच्छा केपी हाउस whose point does this prove? इनहराफ का क्या मतलब होता है? We disagree with who? With the Prime Minister. Yes. So Article 63A फिर किस पे लगता है? When you have decided to disagree. अभी उसके बाद लगेगा, उसके पहले लगेगा? ठीक है, I hold your side. All I'm trying to tell you is the following. जब एक sitting MNA जो PTI के टिकट पे जीता और उसका इतना ज़मीर जागा है कि उसने फैसला अभी नहीं किया करूंगा कि जी जब ज्यादा पैसे मिलेंगे, कम पैसे मिलेंगे, राजा रियाज ने तो खुला कह दिया कि जी मैं तो नून लीग से सीट लेके जाऊंगा। एक सेकंड, I heard you patiently, you heard me please. The point being the following, जब एक बंदा खुद अपनी जबान से कहे कि मैं नून लीग से सीट ले रहा हूं, सही, इससे ज्यादा आपको कोई प्रूफ चाहिए? पीटीआई को कुछ कहने की जरूरत है? और दूसरी बात जब आप बात करें इंटरप्रिटेशन की, ना दुनिया के किसी कानून में ये कहीं नहीं लिखा कि आप प्रेसिडेंट के या प्राइम मिनिस्टर के जब वो कॉन्स्टिट्यूशन या आइन की सफाई चाहते हो उनको आप सुप्रीम कोर्ट जाने से रोक नहीं सकते। सुप्रीम कोर्ट हमें मना जरूर कर सकती है कि जी आपका दायरा सवाल गलत है या आपका सवाल गलत है। अच्छा शानदाना साहिबा, एक्सटर्नली नहीं हो सकता। एक पॉइंट जो गालिबन हम लोग मिस कर रहे हैं इसमें, वो ये है कि अभी साबिर साहब भी और शाह साहब भी ये कह रहे थे कि आप ये तो प्रूव करें ना, आप कह रहे हैं कि करोड़ों रुपए लिए हैं, 40 करोड़ रुपए लिए हैं, ये भी तो इल्जाम लगाया है ना हुकूमत ने। तो पैसे इन इफेक्ट कोई गए हैं, कोई आमदोरफ्त, कोई ट्रांसफर हुए हैं, इसका कोई सबूत है आपके पास? देखिए मैंने अभी तक कोई गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन नहीं देखा, अगर आपने देखा हो तो प्लीज मुझसे भी शेयर कर लें। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं जिसमें पैसों की बात हुई है, लेकिन आई कैन अश्योर यू कि टिकट्स की बात हर एक एमएनए ने की है। आप उनके कल के सिंध हाउस के क्लिप्स निकाल लें। सिर्फ पैसा ही नहीं होता, पैसों का भी पता चल जाएगा। मैंने जो अपनी आंखों से एक इंसान को देखा है लॉज से निकलते हुए बोरियां भर के, मैं नाम नहीं ले सकती क्या? क्योंकि हया की बातें हैं, हर किसी की हया जरूरी है, चोर की भी थोड़ी बहुत हया होती है। सो आई उन बोरियों में कुछ और तो आप बताएं। अल्लाह करे मरे हुए लोग ना हो, बाकी खैर है। एनीवेज द पॉइंट बीइंग कि आपको सब कुछ सामने नजर आ जाएगा। जो चोरियां हुई थी, मैं नाम नहीं ले सकती, एक एक्स पार्टी वर्कर है पीपल पार्टी की, पीटीआई ज्वाइन कर चुके हैं, ही डजंट हैव एनी गवर्नमेंट पोजीशन। उनके घर में जो हॉर्स ट्रेडिंग हुई थी उनकी वीडियोस 5 साल बाद निकली हैं, ये भी निकल आएंगी, ये याद रखें। मैं पीपल्स पार्टी पे इस बात पे उनको बहुत मुझे यकीन है पक्का, क्योंकि जब हमारे पीटीआई के एमपीएस को पैसे दिए गए थे आज से कितने साल पहले, उसकी एक एक वीडियो खान साहब को भेजी कि ये देखो ये तुम्हारा एमपीए बिक गया। आई एम प्रीटी श्योर कि जिसने पैसे लिए वीडियोस भी उधर से आएंगी इंशाल्लाह। और आप तो सुनते हैं नून लीग के जो लीडर हैं। आई गॉट योर पॉइंट। आप ये अच्छी बात है कि आपने बड़ी सदाकत से ये बात की है कि पैसों का आपको नहीं पता, लेकिन आपको टिकट का पता है, टिकट की ब्राइब की गई है। खालदा मुझे खुद ऑफर हुई है, मैंने ना की है। मैं क्यों, मैं आपसे किसने ऑफर की? मैं नाम नहीं ले सकती, बट आई वाज ऑफर्ड फेडरल मिनिस्ट्री। मैंने कहा मुझे माफ कर दें प्लीज, अपने आप को पहले फेडरल मिनिस्ट्री दिला दें। माय गॉड जी। खालदा साहिबा, ऐसी कोई ऑफर आप इंडोर्स करते हैं? क्योंकि आज काफली की तरफ से बयान आया है कि पहली दफा हो रहा है कि कोई ब्राइब या कोई रिश्वत नहीं ली गई है और ना दी गई है। देखिए किस हवाले से आपने रिश्वत दी गई है? ये जो हॉर्स ट्रेडिंग के इल्जामात लग रहे हैं, क्या आप बतौर इत्तेहादी कोई इसमें हमारी नॉलेज में इजाफा कर सकते हैं कि क्या वाकईतन कोई रिश्वत ऑफर की गई है इत्तेहादियों को या मुनहरिफ फरकान को, जैसे भी शानदाना साहिबा कह रही हैं? हमारी बदकिस्मती ये है, या पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की बदकिस्मती ये है कि यहाँ हर दौर में हॉर्स ट्रेडिंग हुई और कोई भी मतलब इस बहती गंगा में किसने हाथ नहीं धोए। तो आज इल्जाम लगा रहे हैं, उन्होंने भी हॉर्स ट्रेडिंग की, और जो लोग इस हॉर्स ट्रेडिंग में मुलव्विस हैं उनकी भी एक तारीख है। हम और आप सब उससे वाकिफ हैं, और अगर पैसे का लेन देन हो रहा है तो पॉलिटिक्स में होता रहा है और होता रहेगा। लोग बिकते रहे हैं और अपनी वफादारियां तस्लीम करते रहे हैं। अभी जैसे शाह साहब कह रहे थे ये 63A के हवाले से जी, तो इस पर अगर पूरे तौर पर अमल हो तो लेकिन हॉर्स ट्रेडिंग को रुकना चाहिए। ये कोई अच्छा अमल नहीं है कि आप करेक्ट पर मुत्तहिद होकर और अपनी वफादारियां तस्लीम करें। बहरहाल ये अच्छा अमल नहीं है और इसकी रोकथाम होनी चाहिए, और इस सिलसिले में सबको मिलकर इसके खिलाफ हम यही उम्मीद करते हैं कि ऐसा कोई वाकई मुश्तरका इकदाम उठाएं तमाम मिलके। लेकिन अच्छा सेनेटर साहिबा, एक बात और फरमा दें इजाफी तौर पे, आपके असल जो मुज़ाकरात हैं वो तो पीपल्स पार्टी से होने हैं, और यही बात आपके काफी लोगों ने हमारे प्रोग्राम में भी की है। पीपल्स पार्टी से आपके कितने मुज़ाकरात हुए हैं, खासतौर पर सिंध और कराची के हवाले से, कि वो आपको कोई पैकेज दें या आपकी जो डिमांड्स हैं वो अभी मौजूदा हुकूमत से बेहतर पूरी कर पाए? क्या आपको पीपल्स पार्टी ने कोई एश्योरेंस दी है?
پیپلز پارٹی سندھ میں حکومت ہے اور MQM کے شہری علاقوں کو ریپرزینٹ کرتی ہے. الٹیمیٹلی ہمارے معاملات ان کے ساتھ بحث بھی ہوتے رہتے ہیں اور ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہوتے رہتے ہیں. بہت ساری چیزیں ہمارے پارٹی لیڈرز نے مذاکرات کے دوران ان کے سامنے رکھی ہیں اور انہوں نے اس بات کو ایگری کیا ہے کہ آپ کے تمام مطالبات جائز اور اس پر وہ غور کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کسی نہ کسی بہتر نتیجے پر پہنچیں گے اور سندھ کے حوالے سے اور سندھ کے شہری عوام کے حقوق کے حوالے سے انشاءاللہ بہتر طور پر کوئی چیز سامنے آئے. یعنی بلدیاتی نظام پہ جو آپ کے بہت اختلافات رہتے تھے پیپلز پارٹی میں سندھ میں، آپ کہہ رہی ہیں کہ اس میں بھی کافی اہم پیش رفت ہوئی ہے اور کافی برف پگھل گئی ہے. جی بالکل صحیح، ہونا چاہیے. میں آپ ہی کی طرف آ رہی ہوں. جی خالدہ صاحبہ مکمل کر لیں. ہاں 140A کے حوالے سے بہت ساری ریزرویشن اور وہ پیپلز پارٹی کے سامنے رکھی ہیں. بلدیاتی حوالے سے تو بہت کچھ معاملات ان سے انڈر ڈسکشن ہیں اور انشاءاللہ بہتر صورتحال اور بہتر کچھ سامنے. رائٹ، 140A کے حوالے سے جو ڈیولیوشن آف پاور ہے، جی بتائیے گا صابر بلوچ صاحب. ابھی آپ نے جی میں آپ بتائیں کہ آپ نے کتنی، آپ کی طرف سے کیا اپڈیٹ ہے یہ جو MQM کے ساتھ آپ مذاکرات؟ دیکھیں MQM سندھ کی پارٹی ہے، ہمارے سرد گرم ان کے ساتھ ہمیشہ ہوتی رہتی ہے. سیاسی لوگ ہیں، سیاسی اختلافات ہوتے ہیں، گورنمنٹ میں اکٹھے ہو جاتے ہیں، نکلتے ہیں، وہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں. بہت دفعہ یہ ہمارے وزیر رہے ہیں وہاں پہ. وی ہیو گاٹ لاٹ آف ریسپیکٹ فار دم، اس لیے کہ وہ ہماری وہاں پہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں. یعنی ہماری سیاست ایک ہے، ہمارا علاقہ ایک ہے. ہم اس کی ترقی، اس کی ڈیولپمنٹ، ہم سب کی جو ہے نا ترقی اور ڈیولپمنٹ ہے. اب بات یہ ہے کہ یعنی وہ ایک اندرونی معاملہ ہے اور میں اپنے جو ہے نا میں نے یہ بات سنا تھا کہ جی کہ انہوں نے کہا ہے کہ شاید کہ انہوں نے کوئی گارنٹی مانگی ہے کہ جی کہ سندھ گورنمنٹ ہم سے جو وعدے کرے گی وہ گارنٹی ملے گی. بھائی بات سنو، یہ ہمارے بھائی ہیں ہمارے، جو ان کے پاس آصف علی خان زرداری سے بڑا گارنٹیئر اور کون ہے؟ اس سے بڑا زباندار شخص کون ہے جو اپنی زبان اور اپنے قول کو نبھانے والا اس سے کون ہے؟ وہ جانتے ہیں، ہم سے باتیں کرتے ہیں. لیکن کیا یہ اطلاع غلط نہیں ہے کہ وہ دراصل کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف اور مولانا صاحب آپ کے اور MQM کے درمیان کوئی گارنٹر بنے، یعنی وہ زرداری صاحب کی گارنٹی؟ وہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ جی کسی کو ضرورت نہیں ہے، ان کو چاہیے باتوں کا کہ وہ اچھا. دوسری بات میں آپ سے ایک منٹ کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھو جن لوگوں کے متعلق عمران خان اور اس کے ڈرم بیٹرز جو کہہ رہے ہیں کہ جی کہ یہ انہوں نے یہ ان کو برائب کیا جا رہا ہے، مونا بی بی یہ سب لوگ ریسپیکٹیبل لوگ ہیں، سب لوگ پارلیمنٹیرینز ہیں، اپنے علاقوں میں سب لوگ اتنے لاکھوں ووٹ لے کے آ جاتے ہیں اور وہ ان کے متعلق ایسی بات کرنا جو نامناسب ہے. میرے دو اب آپ کیا کہتے ہیں کہ ریاض مزاری جو ہے پیسے لے کے آئے گا؟ ہی از مائی فرینڈ، میرے دوست ہے، میں اس کو جانتا ہوں، اس کے خاندان کو جانتا ہوں. راجہ ریاض ہمارے پارٹی پنجاب کا پہلے رہ چکے ہیں، اس کو میں پرسنلی جانتا ہوں، وہ پیسے لینے والا آدمی ہے. شاندانہ صاحب کیا بات ہے؟ اور سب کے دوسرے لوگ I want to give the last word to you کیونکہ اتحادیوں کے حوالے سے آج بھی وفاقی وزراء نے کہا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہیں، لیکن ابھی آپ نے سنا خالدہ صاحبہ کہہ رہی ہیں ان کے کافی معاملات آگے بڑھ چکے ہیں اپوزیشن سے. دیکھیں اپوزیشن اتحادی جو کریں ان کی اپنی مرضی ہے، اس پہ PTI کا کوئی زور نہیں ہے، نہ ان پہ کانسٹیٹیوشن نہ آئین کا زور ہے. ٹھیک، ہمارا گلہ ان سے ہے جو عمران خان کے نام پہ انہوں نے بھی راجہ ریاض صاحب کی بات کی. میں بھی آپ کو الیکشن کمیشن کے ریکارڈ دکھا دیتی ہوں کہ یہ کتنے ووٹوں سے ہارے تھے جب PTI سے باہر تھے اور کتنے ووٹوں سے جیتے تھے. یہ خان کا ٹھپا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ خان کا ٹھپا ہے. سر پلیز سر، خان کے ٹھپے سے جیتے ہیں، غیرت والے لوگ ہیں، عزت والے لوگ ہیں. آج ریزائن کرے، آئی ول ریسپیکٹ یو. جائیں کھلی 23 الیکشن میں 1.5 تو سال رہ گیا ہے، لیکن یہ آ جائے جس میں آتے ہیں اتنے لوگ آگے، لیکن آپ خان کی سیٹ پہ بیٹھ کے اس کے بندوق پہ گولی مارتے ہو. ماشاءاللہ بڑے بہادر عزت والے لوگ ہیں. خان کسی کے ضمیر کا مالک تو نہیں ہے نا؟ نہیں سر، پارٹی کا مالک ہے، پارٹی کا مالک ہے. خان کوئی وائنڈ اپ آن دس خان ڈاکو ہے کیا؟ کافی